बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नहीद अहमद जलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पर भी नए हैं वो जलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। तहरीक इंसाफ में बड़े नामों की शमूलियत और मुस्लिम लीग नून फारग अवाम ने नंगा कर दिया और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपना घोड़ा मैदान में उतार दिया। उन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जो इन दिनों बाकायदा अपनी इलेक्शन कैंपेन भरपूर अंदाज से चलाते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर कहें कि उन्होंने अपना घोड़ा मैदान में उतार दिया है तो ये कहना दुरुस्त होगा, क्योंकि उनके मद्दे मुकाबल अगर देखें तो मुस्लिम लीग नून वो अवाम में जाने की बजाय पार्टियां जो दूसरी हैं, छोटी छोटी पार्टियां, उनके पास जा रही है, या जितने भी गैर मुल्की सफ़ीर हैं उनके साथ मुलाकातें करने में मसरूफ़ नज़र आ रही है। लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अपने जलसे, जुलूस, कॉर्नर मीटिंग्स वगैरह में अपनी भरपूर कैंपेन चलाते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसकी अगर उनको दाद दी जाए तो ये दुरुस्त होगा कि उनको दाद देनी चाहिए, क्योंकि उनकी उम्र बहुत कम है। उसके बावजूद उन्होंने अपनी इलेक्शन जो कैंपेन है उसका आगाज़ कर दिया हुआ है। उन्होंने कहा कि ये जो वोट को इज़्ज़त दो वाला बयानिया बनाते थे, नारा लगाते थे, निशाना उनका मुस्लिम लीग नून की जानब था, अब उनका चेहरा अवाम ने देख लिया है। अब अवाम जो है, पाकिस्तान की कौम, ये पुराने सियासतदानों से उकता चुकी है, तंग आ चुके हैं ये। अब इनको पुराने सियासतदानों को जो तीन तीन बारियां ले चुके हैं, उनको या तो घरों में बैठ जाना चाहिए या फिर मस्जिदों में बैठ जाना चाहिए। तो दूसरी जन्म उन्होंने कहा कि अगर ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ किसी को हम पे मसल्लत किया गया तो हम इसकी भरपूर मज़ाहमत करेंगे। तो नाज़रीन इकराम, अगर कहें बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कि इन बातों में कुछ हकीकत नज़र आ रही है तो सिर्फ़ यही आ रही है कि जो ये फरमा रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून का बयानिया था वोट को इज़्ज़त दो, वो बयानिया उन्होंने छोड़ दिया। तो ये कहना बिलावल भुट्टो ज़रदारी का बिल्कुल दुरुस्त है। अगर वो कहते हैं कि तमाम प्यारा पुराने सियासतदान हैं, इनसे अवाम तंग आ चुकी है, तो फिर वो अपनी जानब भी ज़रा गौर करें। उनके वालिद मोहतरम भी बहुत पुराने हो चुके हैं, उनको भी मशवरा वो दें कि वो उनको या तो घर बिठाएं, पहले अमल करें, ख़ुद उनको घर बिठा दें, फिर मुस्लिम लीग नून या दीगर जितनी भी जमातों के पुराने सियासतदान हैं उनको ये मशवरा दें कि वो भी घर बैठ जाएँ। दूसरी जानब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अपनी कैंपेन भरपूर अंदाज में चला रहे हैं, इसमें कोई शक व शुबा वाली बात नहीं, चलानी भी ऐसे ही चाहिए। अवाम में जा रहे हैं, ये अलहदा बात है कि वो अवाम में तो जाते हैं, अवाम कम आए तो उसको कॉर्नर मीटिंग्स का नाम दे देते हैं, जहाँ पे अवाम ज़्यादा है तो उसको जलसा का नाम दे देते हैं। बहरहाल वो अपनी कैंपेन चला रहे हैं। तो अगर वो तनकीद कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून पे, उन्होंने साथ ही कहा कि ये जो मुस्लिम लीग नून का, उन्होंने कहा कि ये महंगाई लीग बन चुकी है। अगर उन्होंने महंगाई की थी मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने, तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आप भी उनकी टीम का हिस्सा थे, आप भी वज़ीर ख़ारजा थे। अब ऐसे तो उन्होंने कहें पाकिस्तानी कौम, आप ये भी फरमा रहे हैं कि इनके चेहरे पहचान चुकी है, तो आपका चेहरा भी पाकिस्तानी कौम पहचान चुकी है कि आप भी वज़ीर ख़ारजा थे, उसी टीम का हिस्सा थे। आप तनकीद बराए तनकीद करने का फ़ायदा कोई नहीं होगा आपको, अवाम सब जानती है। तो नाज़रीन इकराम, अब बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून के मतलब कि मुस्लिम लीग नून ने अवाम में जाने की बजाय दूसरी पार्टियों को अपनी पार्टी के साथ ताद करने, सीट एडजस्टमेंट करने को तरजीह दी और सफ़ीरों के साथ मुलाकात करने का जो है वो सिलसिला शुरू है। तो बाद में अलामिया भी जो जारी होता है मुस्लिम लीग नून के ट्विटर अकाउंट से कि जो सफ़ीर आए थे अमेरिका के, उन्होंने मुलाकात की मियाँ साहब से सियासत और मैशत पर और इलेक्शन पर। अमेरिका के सफ़ीर हैं, उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कौम मुस्लिम लीग नून
کہ قائدانہ کردار پر بھرپور اعتماد کرے گی، یعنی کہ انہوں نے یہ شو کروانے کی کوشش کی ہے کہ جو سفیر ہیں وہ آ رہے ہیں مسلم لیگ نون کے قائد کے پاس، تو وہ عوام کو یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ عوام یہ سمجھ جائے، مایوس کرنا چاہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی کارکنان کو، کہ وہ سمجھ جائیں کہ یہ جتنے بھی سفیر ہیں بیرون ملک کے وہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس ہی ملاقات کریے آ رہے ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کو پتہ ہے کہ آنے والی حکومت جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی بننے والی ہے۔ تو ناظرین اکرام، ساتھ ہی جو پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی ہے انہوں نے بھرپور اس کا احتجاج ریکارڈ کروایا، جس کے بعد جو اعلامیہ جاری کرنا پڑا سفیر جو ہوتا ہے امریکہ کا، اس کو سفارت خانے نے باقاعدہ یہ بات بتائی کہ ہم نے تو ملاقاتیں کی ہیں، گیلانی صاحب سے بھی کی ہیں، جہانگیر خان ترین سے بھی کی ہے، مسلم لیگ نون کے قائد سے بھی کی ہے، آصف علی زرداری سے بھی کی ہے، ہمیں کسی ملک میں مداخلت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ ملک پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے کہ الیکشن کس کو ووٹ دینے، یہ عوام کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے۔ تو یوں ان کا جو تھا، جو انہوں نے ایک بلنڈر کیا تھا وہ بھی سارا کھل کے عوام کے سامنے آ گیا، بعد میں پھر انہوں نے اپنا چینج کیا جو اعلامیہ تھا۔ تو ناظرین اکرام، یہ وجہ کیوں پیش آئی سارا کچھ کرنے کی؟ تو یاد رکھیے گا کچھ دن پہلے پرویز لائی صاحب نے ایک بڑا انکشاف کیا تھا۔ ان کو کیوں ضرورت پیش آئی یہ بیانیہ بنانے کی کہ سفیر نواز شریف صاحب کے پاس آ رہے ہیں؟ اب اللہ جانے وہ پاس آئے تھے یا ان کو بلایا گیا تھا یا دعوت دی گئی تھی، یہ تو اللہ جانتا ہے نا۔ وجہ یہ ہوئی ہے کہ جیسے پرویز لائی صاحب نے یہ بیان دیا کہ خان صاحب کے پاس اڈیالہ جیل میں تو باقاعدہ IMF کا وفد بھی آتا ہے، سفیر بھی آتے ہیں، امریکہ کے سفیر بھی آتے ہیں، وفد آتے ہیں، یورپی یونین کے جو وفد ہے وہ بھی آتا ہے ملنے کے لیے ان کو۔ تو عوام کو تو پتہ ہے نا، پاپولر تو اس وقت عمران خان صاحب ہیں، تو انہوں نے یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ صرف عمران خان کے پاس نہیں جاتے، ہمارے پاس بھی آتے ہیں۔ تو انہوں نے ناظرین اکرام یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ سفیر جتنے بھی ہیں پاکستان کے مسلم لیگ نون کے قائد کے پاس آ رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ آئندہ آنے والی حکومت جو ہوگی مسلم لیگ نون کی ہوگی، عوام مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے۔ تو یہ انہوں نے ایک تاثر دینے کی کوشش کی، لیکن اس میں بھی یہ ناکام، صاف ناکام ہوتے ہوئے نظر آئے۔ تو یوں ناظرین اکرام اگر کہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس وقت پاکستان کی سیاست فارغ ہو گئی ہے، تو یہ کہنا درست ہوگا، کیونکہ رانا ثناء صاحب جو یہ بیان فرما رہے ہیں کہ 141 میں سے 120-25 سیٹیں پنجاب میں ہمیں ملیں گی قومی اسمبلی کی۔ تو ناظرین اکرام، اگر جس پارٹی کو پنجاب میں 125-20 سیٹیں ملتی ہوئی نظر آئیں تو ان کو دوسرے صوبوں میں جاننے کی میرے خیال میں ضرورت تو نہیں پیش آتی، یا دوسری پارٹیوں کے پاس ترلے منتیں کرنے کی ضرورت تو پیش نہیں آتی، یا سفیروں کے پاس سفیروں کو بلا کر دعوت دے کر یہ تاثر دینے کی تو ضرورت نہیں پیش آتی کہ ہمارے پاس اتنی سیٹیں ہیں تو پھر کیوں ہم ترلے منتیں لوگوں کی کریں، دوسری پارٹیوں کی کریں، پھر تو ان کو چاہیے ساری کی ساری توجہ پنجاب میں دیں۔ لیکن سچ یہ ہے کہ پنجاب میں بھی ان کے پاس کچھ نہیں ان کے ہاتھ میں آ رہا، اور KPK میں تو بالکل ہی نہیں آ رہا، اور سندھ میں تو پہلے ہی آپ کو پتہ ہے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ تو ناظرین اکرام، نون لیگ نے صرف اور صرف یہ تاثر دینے کے لیے کہ پرویز لائی نے کہا کہ خان صاحب کے پاس سفیر آتے ہیں، سارے یورپی یونین کے وفد آتے ہیں، IMF کے وفد آتے ہیں ملنے کے لیے، تو ہم یہ تاثر دیں کہ عوام ہمارے جتنے بھی سفیر ہیں یا یہ غیر ملکی ہیں وہ ہمارے پاس بھی آ رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی آئندہ حکومت بننے والی ہے۔ تو یہ ان کا خواب خیال ہی رہا، عوام نے اس کو ان کے خوابوں کو توڑ دیا۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، جنگ کا آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا، میں تو اس چیز کی مذمت کرتا ہوں کہ ووٹ جس کو مرضی دیں، اس طرح کسی کے کپڑے پھاڑنے، برہنہ کرنا یا تشدد کرنا یہ اچھا انداز نہیں ہے۔ ووٹ آپ کی مرضی ہوتی ہے، جس کو مرضی دیں۔ کینڈیڈیٹ کا کام، امیدوار کا فرض ہوتا ہے آپ کے پاس آنا، آپ کا فرض ہوتا ہے کہ ووٹ آپ نے دینا ہے۔ ووٹ پہ کسی سے انتقام لینا ہو تو ووٹوں میں لے لیں، لیکن اس طرح کا کسی کے ساتھ برتاؤ نہیں کرنا چاہیے۔ میں ایسے کسی بھی اقدام کی جو ہے مذمت کرتا ہوں۔ تو ناظرین اکرام، دوسری بڑی خبر پاکستان تحریک انصاف میں، ایک تو بہت بڑے قانون دان جو ہیں وہ چند دنوں میں آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے والے ہیں، قانون دان ہیں، بہت بڑے قانون دان ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ جو کور کمیٹی کا اجلاس آن لائن ہوا پاکستان تحریک انصاف کا، اس میں بھی انہوں نے باقاعدہ شرکت کی۔ اب ذرائع یہ خبر دیتے ہیں کہ جو چودھری نثار صاحب ہیں سابق وزیر داخلہ، انہوں نے بھی اجلاس طلب کر لی ہے اپنے دوست احباب کا، وہ بھی اب ان قریب فیصلہ کرنے والے ہیں کہ کس پارٹی میں انہوں نے جانا ہے۔ تو اس سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے افواہیں چل رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، ویسے بھی ان کی دوستی ہے خان صاحب کے ساتھ۔
اب چند دنوں میں وہ بھی فیصلہ کرنے والے ہیں، لیکن جو ماہر قانون ہیں بہت بڑے، ان کا تو کنفرم ہے کہ چند دنوں میں وہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لیں گے۔ تو یہ ان دنوں میں ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ تو ویسے بھی دیکھیں آپ تو کے پی وے میں بھی دیکھیں آپ، کے پی کے میں بہت بڑے بڑے نام جو ہیں مسلم لیگ نون کے بھی چھوڑ کے، پیپلز پارٹی کے یا جے یو آئی کے بھی چھوڑ کے پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چاہ رہے ہیں آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔